सलाम सामीन, पेश खिदमत है एलिया रीड्स एंड रिव्यू पे इमरान सीरीज़ की ये तीसरी नावल जो कि जनाब इब्न सफ़ी मरहूम की लिखी हुई है, लड़कियों का जजीरा पार्ट 2। पिछले पार्ट में आपने सुना होगा कि इमरान एक बहुत ही खूबसूरत जजीरे पे एक केस की तहकीक़ात के सिलसिले में आया हुआ है और वहाँ उससे दो लड़कियाँ टकराती हैं। उसके आगे क्या होता है सुनते हैं। बिल्कुल दोनों को अलग अलग कारों से, परवाह ना करो, इमरान सर हिलाकर बोला। दोनों इमरान को छेड़ने लगी और इमरान शर्माता लजाता हुआ नुमाइश के अहाते से बाहर निकल आया। अब वो साहिल की तरफ जा रहे थे। साहिल से काफ़ी दूर निकल आने के बाद वो जो कि वो एक लॉन्च में बैठकर आए थे, अचानक इमरान बौखलाए हुए अंदाज में अपनी जेबें टटोलने लगा। आपको याद होगा कि पिछले वाले एपिसोड में एक लड़की ने उसकी जेब से पर्स निकाल दिया था। उसने अचानक वो अपनी जेबें टटोलने लगा और फिर हंसने लगा। क्या बात है? पर्स उड़ाने वाली ने घबराए हुए लहजे में पूछा। आप इस तरह हंस क्यों रहे हैं? जेब साफ हो गई है मेरी। इमरान ने कहा लगा कर कहा। क्या? लड़की हैरान हो गई। लेकिन आप इस तरह हंस क्यों रहे हैं भाई? अरे क्यों ना हंसूं? अगर गिरा कट भी तो मेरा माथा अपना माथा पीट पीट के रो रहा होगा। क्यों? पर्स उड़ाने वाली ने पूछा। मेरे पर्स में से 4.5 आने थे। हाँ, मुर्गा बना दिया मैंने उसे। 4.5 आने? 4.5 आने। मैं कभी भी जब भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाता हूँ तो पर्स में बहुत थोड़े से इतने ही पैसे होते हैं। बड़े नोटों को तो मैं हमेशा अपनी कोट की ऊपरी जो चोट जेबें उसमें रखता हूँ। इमरान ने अपने पर्स के बारे में जो भी कहा था वो सच कहा था। तो अब तुम लॉन्च का किराया हमसे वसूलोगे? एक लड़की ने कहा। फिक्र ना करो भाई, पाई पाई अदा करूँगा, इसके अलावा जो भी खिदमात होंगी। जी हाँ। शहर में पहुंच के इमरान ने टैक्सी ली और दानिश मंजिल का पता बता दिया। दानिश मंजिल जो कि सीक्रेट सर्विस के चीफ ऑफिसर का हेडक्वार्टर था। लड़कियां वहां आ गई और लड़कियां पूरे दानिश मंजिल में घूमती हुई देखने लगी। भाई वाह, आप तो सच कहते थे, ये तो बहुत ही शानदार सी इमारत लगती है। हाँ, मैं कहता था ना, मैं कोई ऐसा वैसा नहीं हूँ, यहाँ कोई नौकर नहीं है। मैं पढ़े लिखे नौकर चाहता हूँ मगर सब जाहिल मिलते हैं, इसलिए मैं नौकर रखता ही नहीं हूँ। और शादी नहीं की तुमने? एक लड़की ने पूछा। कम से कम ऐसी बीवी चाहता हूँ जो फ्रेंच और जर्मन बखूबी बोल सकती हो और लातीनी और इब्रानी लिख भी सकती हो। हैं? ऐसा क्यों? अरे भाई, एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, फिर बताऊँगा। तुम बताना, शायद तुम्हारी नज़र में कोई ऐसी लड़की हो। वो सब अंदर आ गए थे और इमरान उनको साउंड प्रूफ कमरे में लेके आ गया था। मुझे लोग खप्ती भी कहते हैं और क्रैक भी। उसके बाद उसने उस लड़की को मुखातिब किया जिसने इमरान का पर्स चुराया था। अब ऐसा है, मेरा पर्स वापस करो। लड़की के चेहरे पे हवाइयाँ उड़ने लगी थी। देखो, ज़रूरी नहीं कि खूबसूरत औरतें दिल की भी अच्छी हों, इसलिए मेरा पर्स वापस करो, इसी में बेहतरी है। इमरान ने फिर कहा। दूसरी लड़की झपट के खड़ी हो गई। इमरान को घूरती रही, फिर बोली, आप हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते हैं। अगर हमने शोर मचाया तो कोशिश कर लो, ये कमरा साउंड प्रूफ है, तुम्हारी आवाज़ जाएगी नहीं बाहर। आखिर आप क्या चाहते हैं? पर्स उड़ाने वाली कपकपाते हुए आवाज़ में बोली। अपना पर्स। इमरान उसकी तरफ देखे बगैर बोला। लड़की ने अपने वैनिटी बैग से उसका पर्स निकाला और उसकी गोद में फेंक दिया। इमरान ने बड़ी लापरवाही से उसमें से 4.5 आने निकाले और लड़की की तरफ फेंकता हुआ बोला, इन्हें रखो, मैं जाऊंगी। वो उठती हुई बोली, अभी से मैं वादा करता हूँ तुम्हें भिजवा दूंगा। और हाँ, अब मुझे याद आया कि मैंने तुम्हें शादाब नगर में कहाँ देखा था। मैं जाऊंगी। वो अचानक चीखी और दरवाजे की तरफ झपटी। दूसरी लड़की चुपचाप बैठी रही। वैसे उसके चेहरे पर भी घबराहट के आसार थे। बेकार है मोहतरमा, वापस आ जाइए। आखिर आप किस बात से डर रही हैं? इमरान ने कहा। मैं आपको पुलिस के हवाले नहीं करूँगा। दूसरी ऐसे वापस आई जैसे ख्वाब में चल रही हो। बैठ जाइए। अब आप बताइए, क्या आप शादाब नगर के मॉडल गर्ल्स स्कूल की उस्तानी नहीं हैं? लड़की धड़ाम से कुर्सी पे गिर गई थी। उसके चेहरे पे पसीने के कतरे थे। आप कौन हैं? दूसरी लड़की ने भर्राई हुई आवाज़ में पूछा। मैं पागल हूँ, लेकिन मुझे अपनी याददाश्त पे पूरा एतमाद है। मैंने ये बात गलत नहीं कही। क्या ये मोहतरमा टीचर नहीं है और इनका ताल्लुक मॉडल गर्ल्स शादाब नगर से नहीं है? दूसरी लड़की ने कोई जवाब न दिया। वैसे दोनों की हालत गैर होती जा रही थी। फिर पर्स उड़ाने वाली ने फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया। तुम्हारा पेशा मुअज़्ज़िज़ है, इमरान फिर बोला। तुम अपनी तालिबात को इसी किस्म की तालीम देती होगी? क्यों? क्या तुम और ज़्यादा मेहनत करके अपने अखराजात ईमानदारी से पूरी नहीं कर सकती? लड़की
روتی رہی۔ اب بتاؤ تم کون ہو، کیونکہ تم مجھے کسی شریف گھرانے کی ہی فرد معلوم ہوتی ہو۔ عمران نے دوسری لڑکی سے کہا، آپ ہیں کون؟ میں کوئی بھی ہوں، بری عورتوں کا حسن مجھے ذرہ برابر بھی متاثر نہیں کر سکتا۔ شیلا چپ رہو، رونے والی بولی۔ کیوں چپ رہے شیلا؟ عمران نے کسی جھلائی ہوئی عورت کی طرح کہا۔ نہیں شیلا تم بولو، آخر تم سمجھتی کیا ہو مجھے؟ شیلا لڑکی چیخی، یہ کوئی سرکاری جاسوس ہے۔ اچھا تو پھر تم اس کو کیوں گفتگو کرنے سے روک رہی ہو؟ شیلا بدحواس سی نظر آنے لگی تھی۔ عمران نے پھر کہا، تم کتنی بری ہو، تم نے اپنے ساتھی کا نام بتا دیا، اگر نام نہ بتاتی تو شاید میں تمہیں چپ چاپ یہاں سے چلے جانا دیتا۔ شیلا جانتی ہو یہ نام تو پولیس کی لسٹ پر بھی ہے۔ عمران نے اس جملے کا رد عمل شیلا کے چہرے پہ دیکھنے کی کوشش کی، لیکن وہاں پہ کوئی تاثر نہ تھا۔ اگر تمہارا نام شیلا ہے تو میں ابھی تمہیں پولیس کے حوالے کر سکتا ہوں۔ کر دیجئے، شیلا نے کہا۔ میں اس زندگی پر موت کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر رونے والی کی طرف مڑ کر بولی، ناہید میں اب اسے سب کچھ بتا دوں گی، چاہے مجھے اس کے لیے کچھ بھی کرنا، خودکشی ہی کیوں نہ کرنا پڑے، لیکن کبھی کبھی تو ضمیر جاگ جاتا ہے۔ نہیں تم ایسا نہیں کر سکتی۔ ناہید یک بیک اچھل کر کھڑی ہو گئی تھی اور اس کی آنکھوں میں آنسو بھی نہیں تھے۔ وہ چند لمحے شیلا کو گھورتی رہی، پھر بولی، میں اپنی اندھی اور بوڑھی ماں کے لیے جینا چاہتی ہوں، اور میں اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے بھی جینا چاہتی ہوں۔ تم اپنی زبان بند رکھو گی شیلا؟ خدا را رحم کرو، اتنی ظالم نہ بنو۔ نہیں میں مجبور ہوں، شیلا ناخوشگوار لہجے میں بولی تھی۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، عمران سر ہلا کے بولا۔ ضمیر بہرحال ضمیر ہے، وہ ماں باپ بھائی بہن کسی کی پرواہ نہیں کرتا۔ ناہید بیٹھ جاؤ۔ شیلا رحم کرو، اگر کسی نے ہمیں یہاں آتے دیکھ لیا ہوگا تو کیا ہوگا؟ عمران اس کی آنکھوں میں دیکھتا وہ بولا، کیا تمہیں اپنی بدنامی کا ڈر ہے یا کوئی اور؟ مجھ سے سنیے، شیلا اسے مخاطب کر کے بولی، لیکن آپ یہ بتائیں آپ کے پاس ثبوت ہے کہ آپ کوئی سرکاری جاسوس ہیں؟ میرے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں، اور میں نے کب کہا کہ میں سرکاری جاسوس ہوں؟ تو پھر مجھے آپ کو بتانے کا فائدہ کیا؟ شیلا ناہید پھر چیخی، نہیں میں اب کچھ نہ بتاؤں گی، تمہیں غلط فہمی ہوئی تھی، یہ سرکاری جاسوس نہیں ہے، خدا کے لیے ہمیں جانے دیجیے۔ ناہید نے روتے ہوئے کہا، ویسے یہ پرس نکالنے کے جرم میں آپ ہمیں پولیس کے حوالے اگر کر دینا چاہتے ہیں تو کوئی بات نہیں، لیکن آپ جانتے ہیں کہ پیسہ تو آپ نے واپس ہی لے لیا ہے۔ تم شاداب نگر کے گرلز کالج کی ٹیچر ہو نا؟ جی ہاں مجھے اس کا اعتراف ہے۔ اور وہاں تمہیں کتنی تنخواہ ملتی ہے؟ 120 روپے ہے۔ اس میں بذر اوقات نہیں ہوتی، 5 چھوٹے بھائی ہیں، ایک اندھی ماں۔ کیا تم لوگوں کے ساتھ ان کے گھر چلی جاتی ہو؟ لڑکی نے اس کا جواب نہ دیا، چند لمحے خاموش رہی، پھر چپکے سے بولی، جی ہاں میں سمجھا، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں جس کے لیے تم کسی سراغ رساں سے ڈرو، اکثر عورتیں ایسا کام کھلا کرتی ہیں۔ جی ہاں میں مگر ڈرتی ہوں، اگر اسکول کے سیکریٹری کو اس کی اطلاع ہو گئی تو میری ملازمت چلی جائے گی، رحم کیجیے۔ تو اس طرح تو تم لاکھوں کما لیتی ہوگی نا، لہٰذا تمہیں 120 روپے کی ملازمت کی پرواہ ہونا بڑا غیر فطری سی معلوم ہو رہا ہے۔ ناہید پھر کچھ سوچنے لگی۔ شیلا کے چہرے پہ اکتاہٹ کے آثار تھے اور وہ خوفزدہ بھی نہیں لگتی تھی۔ ناہید تھوڑی دیر بعد بولی، کل جب بوڑھی ہو جاؤں گی تو میرا کیا ہوگا، اسی لیے میں ملازمت برقرار رکھنا چاہتی ہوں۔ اب تم فلسفیوں کی سی باتیں کرنے لگی، تم کوئی ایک بہت بڑی حقیقت چھپا رہی ہو۔ کیا تم مجھے اتنا ہی احمق سمجھتی تھی؟ مجھے احمق سمجھ کے یہاں تک چلی آئی تھی؟ میں احمق نہیں ہوں۔ نہیں ڈارلنگ، شیلا اٹھلائی، تم تو شرلاک ہومز کے بھی نانا ہو، اسے جانے دو، میں یہیں ٹھہروں گی، اس کی اندھی ماں رو رو کے مر جائے گی، تم یہاں رکو گی؟ ہاں میں ٹھہروں گی، مجھے بہت سی کہانیاں یاد ہیں، تمہیں میں سناؤں گی۔ اچھا ٹھیک ہے تم جا سکتی ہو، عمران نے ناہید کی طرف دیکھ کر کہا، لیکن جب کبھی میری مدد کی ضرورت محسوس ہو دانش منزل کے پتے پہ ایک خط ڈال دینا، دانش منزل اس عمارت کا نام ہے۔ عمران نے اٹھ کے دروازہ کھولا اور ناہید کو لے کے باہر آ گیا۔ دونوں باہر آ چکے تھے، برآمدے سے نیچے اترے تو عمران نے ہمدردانہ لہجے میں اس سے پوچھا، کیا تمہیں پیسوں کی ضرورت ہے؟ نہیں، ناہید رکے بغیر بولی اور تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ عمران وہیں پہ کھڑا رہا جب تک کہ وہ پھاٹک سے نکل نہیں گئی، پھر وہ اسی کمرے میں واپس آیا جہاں شیلا ایک آرام کرسی پہ دراز تھی۔ 300 روپے، وہ خواب آلود آواز میں گنگنائی، 3000 بھی میرے لیے کم ہے۔ عمران نے بھی راگ بنانے کی کوشش کی، مجھے تو کچھ بھی نہیں چاہیے۔ وہ شیلا اٹھ بیٹھی اور سنجیدگی سے بولی، مجھے اپنی حقیقت سے آگاہ کرو، تم سچ مچ بہت چالاک معلوم ہوتے ہو، ہم تمہیں تو بہت بیوقوف سمجھے تھے۔ ناہید نے غلط نہیں کہا تھا، میں سرکاری سراغ رساں ہوں، اور ہاں خود کو احمق ظاہر کر کے ہی تم لوگوں کو یہاں لایا تھا۔
کیا تم ہمارے متعلق پہلے سے بھی کچھ جانتے ہو؟ سب کچھ جانتا ہوں، لیکن اگر تم خود مجھے بتاؤ تو زیادہ ٹھیک رہے گا۔ تم دیکھ ہی رہی ہو کہ میں کتنا رحم دل ہوں، میں نے ناہید کو جانے دیا۔ ہاں یہ تو میں نے دیکھا کہ وہ میں محسوس بھی کر رہی ہوں کہ تم کوئی برے آدمی نہیں ہو، لیکن میں اطمینان کرنا چاہتی ہوں کہ تم سرکاری سراغ رساں ہی ہو۔ میں کہتا ہوں اگر نہ ہوتا تو اس سے تمہیں کیا نقصان پہنچتا؟ نقصان یہ نہ پوچھو، میں جو بھی بتاؤں گی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو کر ہی بتاؤں گی۔ وہ لوگ بڑے چالاک ہیں۔ اس دلچسپ داستان کا یہ سلسلہ ہم یہیں روکتے ہیں۔ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ دلچسپ داستان، چونکہ ابن صفی مرحوم کی ہر کتاب ایک دلچسپ داستان ہی ہے۔ اگر آپ ابھی تک ہمارے ساتھ یہاں تک جڑے اور آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل سبسکرائب کر لیں اور اس کو شیئر ضرور کریں، تھوڑا سا سپورٹ دکھائیں اپنا، اور آپ کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ سب کیسا لگ رہا ہے۔ شکریہ۔